बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने अपनी गुज़श्ता वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पर होने वाली FIR से मुतालिक आपको ख़बर दी थी और फिर ये भी बताया था कि उनको अदालत से ज़मानत मिलने पर रिहा कर दिया गया, जबकि उस वक्त के बहुत सारे YouTube चैनल्स पर हज़ारों लोग इस खबर की तरदीद कर रहे थे और ये कह रहे थे कि नहीं, उन्हें ज़मानत नहीं मिली और वो अभी तक जेल में है। बहरहाल नाज़रीन, हमारी वो खबर तो सच्ची थी जो हमने प्रूफ के साथ आप लोगों तक पहुंचाई। रिहाई मिलने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक ताज़ा वीडियो सामने आ गई है, जिसमें उन्होंने FIR के होने से लेकर उसके अंजाम तक की कुछ वजूहात जो हैं वो बयान की हैं और बरमला इस बात का इजहार भी किया और इस तरफ इशारा भी किया कि ये FIR किसने करवाई है और किसके कहने पर करवाई गई है। मगर ये सब जानने से पहले हमारे चैनल नेशन 92 को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, सबसे पहली वजह जो सामने आई है वो ये कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ऑफिशियल YouTube चैनल पर मई 2020 के अंदर सब्सक्राइबर्स की तादाद 1 मिलियन से भी ज़्यादा तजावुज़ कर गई है, जो कि अगर देखा जाए तो YouTube पर जो इस्लामी चैनल्स हैं जो कि कोई एक फ़र्द वाहिद चला रहा हो या किसी एक फ़र्द वाहिद के नाम पर हो, ये तादाद सबसे ज़्यादा है। और दूसरी बात ये कि मुस्लिम टीवी के नाम से एक सैटेलाइट चैनल भी लॉन्च कर दिया गया था, जिसमें मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियोस जो हैं वो ऑन एयर जा रही थी। ताहम ये वो मेन वजूहात हैं जिसकी वजह से इस गुस्से से और इस तकलीफ़ में जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुखालिफिन हैं, जो इनसे इल्मी तौर पर इख्तलाफ करते हैं और एक बहुत बड़ा फ़िरका जो है, उन्होंने उन पर FIR कटवा दी। अब यहाँ पर एक बात समझने वाली ये है कि जिस वीडियो की बुनियाद पर FIR कटवाई गई थी वो वीडियो 2007 में रिकॉर्ड हुई, जिसका दौरानिया तकरीबन 30 घंटे और 40 मिनट के लगभग है और उसमें से 3 मिनट का एक क्लिप काटा और उस 3 मिनट के क्लिप के अंदर से 30 सेकंड का एक आधी अधूरी बात को काट कर लोगों तक वो क्लिप पहुंचाया गया। YouTube पर वो क्लिप अपलोड किया गया और उसकी बुनियाद के ऊपर फिर FIR कटवाई गई। इससे भी एक अहम बात ये जिसको समझने की बहुत ज़रूरत है वो ये कि जिन उलमा हजरात का नाम लिया गया और जिनके हवाले से उस वीडियो क्लिप के अंदर बात की गई थी, उनकी तरफ से बराह रास्त किसी भी तरह से उनसे राब्ता नहीं किया गया और ना ही अदालत में उनमें से कोई बंदा पेश हुआ और उसने हद तक इज़्ज़त का दावा मोहम्मद अली मिर्ज़ा यानी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऊपर किया कि ये जो बात कर रहे हैं ये गलत है और इनको जो है वाकई इस बात की सज़ा मिलनी चाहिए। ताहम मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने भी इसी बात का इजहार करते हुए कहा कि वो बात महज एक इल्ज़ामी जवाब था, जो कि एक इल्ज़ाम के जवाब में एक इल्ज़ाम पेश किया जा रहा था, जिसको आसान अल्फाज में ये कहें। अब ये सारा माजरा एक यूट्यूबर और एक टेक्निकल आदमी बहुत अच्छी तरह से समझ सकता है, जानता है कि वीडियो को एडिट करके उसको अपनी मर्जी से जो है वो पेश किया जा सकता है। आप जहां से मर्जी चाहें कोई क्लिप काट के और उसको YouTube पे अपलोड कर सकते हैं और अपनी मर्जी का एंगल जो है वो उसमें निकाल सकते हैं। तो हम इस ताज़ा तरीन वीडियो में जो अभी रिहाई के बाद जो है, या यूं कह लीजिए कि ज़मानत मिलने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने जो है वीडियो रिकॉर्ड करवाई है, उसमें भी एक बार फिर उन्होंने जो है वो उसी हदीस का और उन्हीं कुरानी आयात का हवाला देते हुए अपने पिछली बात को दोबारा कंटिन्यू किया और उसको इंडोर्स किया है कि जो बात उन्होंने की और जो हवाला जात उन्होंने पेश किए वो बिल्कुल ठीक हैं। और उसका एक क्लिप और एक स्क्रीनशॉट आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि वो एक्चुअल में बात क्या थी। सबसे पहले हम उनका वो बात और वो हदीस जो उन्होंने पेश की वो दोबारा देखते हैं और दोबारा सुनते हैं। सही मुस्लिम के अंदर ऊपर तले किताबुल इमारा चैप्टर में कई एक अहादीस हैं, उसमें से सबसे क्रिटिकल हदीस जो है वो 4799 है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब एक खलीफा की बैत हो जाए और उसके बाद कोई दूसरा खलीफा अपनी बैत लेने की कोशिश करे उसकी जिंदगी में, तो जो दोनों में पहले वाला है उसकी बैत को एस्टेब्लिश माना जाए और दूसरे को कत्ल कर दिया जाए, क्योंकि मुसलमानों की जमीयत को तोड़ रहा है। नाज़रीन, ये थी असल में वो हदीस के जो खिलाफत और बैत के मामले पर पेश की गई और जिसके बाद उन पर इल्ज़ाम लगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने वजह बताई वो ये कि किसी इंसान की अधूरी बात से उसका नैरेटिव नहीं निकाला जा सकता। यानी कि इसको अगर आसान अल्फाज में हम बात करें तो किसी इंसान का जो एक स्कूल ऑफ थॉट है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए किसी नशिस्त के अंदर कोई अधूरी बात को पकड़ के आप मुकम्मल तौर पे उसका एनालिसिस पेश नहीं कर सकते। मतलब कि आधी अधूरी बात से आप मुकम्मल फैसला नहीं कर सकते। तो इस बात को साबित करने के लिए उन्होंने अपनी गुज़श्ता मुतादिद वीडियोज़ के लिंक्स और उनके रेफरेंसेस पेश किए कि ख़ास तौर पे कादियानियों के मामले पर उन्होंने एक बात की कि कादियानियों पर मेरा बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ है कि मैं उन्हें काफिर ही समझता हूँ और मेरी नज़र में उनकी भी वैसी ही हैसियत है जैसे बाकी गैर मुस्लिम है।
مگر ان کو بھی قتل کرنے کے حوالے سے میں نے کبھی نہیں کہا کہ ان کو قتل کیا جائے. تو بھلا میں علماء کرام کے جو میرے اساتذہ کی جگہ پر ہیں, جو میرے استادوں میں سے ہیں, ان کو اور جو کہ وہ مسلمان بھی ہیں, تو انہیں بھلا میں قتل کرنے کا کیسے کہہ سکتا ہوں. اس حوالے سے انہوں نے کیا بات کی, آئیے سنتے ہیں. علمی پوائنٹ نمبر 2 وہ ہے میرے بھائیوں, کسی بھی آدمی کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے کے لیے اس کا اوورآل نیریٹو دیکھنا چاہیے کہ یہ اوورآل ڈاکٹرین کون سی پیش کر رہا ہے. کسی شخص کی ایک بات یا ایک جملے کو جو اس کے کردار, افعال اور تعلیمات کے بالکل اپوزٹ ہو, اس کو اس پیرے میں تو نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ کوئی اور بات کر رہا ہے. تو میں تو الحمدللہ کھلی کتاب ہوں, میرا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, میں کون سی ڈاکٹرین سامنے رکھ رہا ہوں, وہ سب کو کلیئر ہے. اس کے بعد تیسرا پوائنٹ انہوں نے جو بتایا وہ یہ تھا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے خلاف ان کی بہت ساری ویڈیوز گزشتہ کئی سالوں سے یوٹیوب کے اوپر موجود ہیں, کہ جس میں انہوں نے ان تمام علماء حضرات کے جنہوں نے اسلام آباد اور پاکستان کے دیگر شہروں میں لاک ڈاؤن کروایا, دھرنے دیے, اور جس زبان سے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لیتے ہیں, حدیثیں سناتے ہیں, قرآنی آیات کی تلاوت کرتے ہیں, اسی زبان سے وہ لوگوں کو گالیاں بھی دیتے ہیں. تو کہتے ہیں میں نے ان کے خلاف آج تک کبھی جو ہے وہ کوئی بات نہیں کی, اور نہ ہی میں نے کبھی ان کو بھی کہا کہ ان کو بھی قتل کر دینا چاہیے. تو بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کو کسی بھی طرح سے اپنی ویڈیوز کے اندر جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہوں. ناظرین, چوتھا پوائنٹ اور ایک سب سے خاص نقطہ اور سب سے اہم اور جس کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, وہ یہ کہ کراچی کے ایک نورانی عالم جو کہ مئی 2020 کے پہلے ہفتے میں ایک تقریر کرتے ہیں, اور اس تقریر اور اس خطاب کے دوران انہوں نے انجینئر محمد علی مرزا کو براہ راست نشانہ بنایا, اپنے مریدین سے یہ اپیل کی کہ سب مل کر اس کے خلاف FIR کٹوائیں. اور FIR کٹوانے کی جو وجہ وہ بتاتے ہیں وہ یہ ہے کہ جب تک یہ مناظرے کے لیے راضی نہ ہو جائیں آپ مسلسل FIR کٹواتے رہیں. اب آپ کو ایک بات اور بتائیں کہ جس ویڈیو کو ریفرنس بنا کر FIR کٹوائی گئی تھی, کچھ دنوں کے بعد جب انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی عدالت سے رہائی ہوئی یا ان کی بیل ہوئی یا ان کو ضمانت ملی, تو اس کے بعد اس ویڈیو کلپ کو بھی یوٹیوب سے ڈیلیٹ کر دیا گیا. تو لازمی سی بات ہے کہ جس بیس کے اوپر کیس بنایا گیا تھا اب وہ بیس ختم ہو چکی ہے, لیکن ہم اس کیس کے اوپر کسی طرح سے بھی کوئی بات نہیں کریں گے کیونکہ یہ معاملہ ابھی عدالت میں ہے. تو جب کوئی معاملہ بھی عدالت میں ہوتا ہے تو اس پر کامنٹ نہیں کرنا چاہیے. ہم اس کے اوپر کامنٹ تب کریں گے جب اس کا فیصلہ عدالت دے دے گی. تاہم فی الحال جو بات محمد علی مرزا صاحب نے اس ویڈیو کے اندر کی وہ یہی تھی کہ آئین پاکستان کی روح سے مناظرہ کرنے کی ممانعت ہے, یعنی کہ آپ قانون کے تحت مناظرہ نہیں کر سکتے, اور جو بھی کرے گا وہ قانون کی خلاف ورزی کرے گا, یا پھر یہ کہ آپ اگر حکومت سے اجازت لیں اور اجازت نامے کے ساتھ جو ہے وہ یہ کام کیا جائے. تاہم انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے یہ بات دہراتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ آپس میں کیوں مناظرہ نہیں کر لیتے, اور جب آپ سب لوگ ایک بات کے اوپر متفق ہو جائیں یا کوئی نتیجہ نکل آئے تو آخر میں فائنل آپ میرے ساتھ کر لیں. جی ناظرین, آپ نے یہ تمام پوائنٹس سنے بھی اور دیکھے بھی. اب آخر میں ان تمام پوائنٹس کے اندر جو ہمارا اپنا ذاتی ایک نیوٹرل انالیسز ہے وہ یہ, اور جو سب سے زیادہ بات سمجھ میں آنے والی ہے وہ یہ کہ یوٹیوب چینل پر 1 ملین سبسکرائبرز اور اس کے بعد ایک سیٹلائٹ ٹی وی چینل کا قیام یقیناً ان کے حاسدین اور مخالفین کی برداشت سے باہر نظر آ رہے ہیں. اس وجہ سے انہوں نے FIR کٹوائی تاکہ ان سے مناظرہ کیا جا سکے اور ان کو سامنے بٹھایا جا سکے. ناظرین, 2017 میں بول ٹی وی کی ہی نشریات میں عامر لیاقت حسین جس کو ہوسٹ کر رہے تھے, اس میں کوکب نورانی صاحب نے 11ویں کے حوالے سے بھی کچھ کہا تھا, اور اس کے جواب میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کیا جواب دیا, آئیے پہلے وہ کلپ بھی دیکھتے ہیں. 2017 کے اندر انہوں نے ایک نجی چینل پہ بیٹھ کے اعلانیہ یہ بات کی کہ جو لوگ 11ویں دیتے ہیں وہ حلالی ہیں, اور جو 11ویں کو حلال نہیں سمجھتے نہیں دیتے وہ ہیں ڈیش ڈیش ڈیش. وہ غلیظ لفظ میں بولنا بھی نہیں چاہتا. تو سر آپ کو پتا ہے 11ویں کون کون نہیں دیتا؟ بریلویوں کے علاوہ جتنے فرقے ہیں, بریلویوں کو چھوڑ دیں, ان کے سوا سب کے سب 11ویں کو حرام سمجھتے ہیں. دیوبندی اسے بدعت کہتے ہیں, کروڑوں میں ہیں دیوبندی. اہل تشیع تو شیخ عبد القادر جیلانی کو مانتے ہی ناسبی ہیں, تو 11ویں کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, وہ بھی کروڑوں میں ہیں. چلیں اہل حدیث جو ہیں وہ لاکھوں میں ہیں. کروڑوں لوگوں کو آپ نے کہا کہ یہ آؤٹ آف ویڈ لاک پیدا ہوئے میں. ناظرین, یہ تمام کلپس اور یہ تمام انفارمیشن, یہ تمام ویڈیو ریفرنسز آپ لوگوں نے دیکھ لیے. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ جو لوگ ابھی تک اس کہانی اور واقعے کا صحیح رخ اور بہترین اینگل نہیں دیکھ پا رہے وہ اس بات کو سمجھ جائیں
کہ درپردہ حقائق کیا ہیں جن کی بنیاد پر یہ سارا کھیل رچایا جا رہا ہے۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد کسی کی دل آزاری یا کسی فرقے کو ٹارگٹ کرنا نہیں ہے، بلکہ جو واقعات جس ترتیب سے رونما ہو چکے ہیں ان سب کو مختصراً آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے تاکہ اس معاملے کو سمجھنے میں آپ لوگوں کو آسانی ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔